नाज़रीन, अहम खबर शामिल करें। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जारी। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद 67 हो गई है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक बताया जा रहा है बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जारी है। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद 67 हो चुकी है। सिक्योरिटी जराये की जानिब से यह नंबर बताया गया है। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद 67 हो चुकी है। इससे कबल पिछले 2 दिनों में पंजगोर और शाबान में 41 दहशतगर्द मारे गए थे। इसी तरह बलोचिस्तान में जहन्नुम वासिल किए जाने वाले दहशतगर्दों की कुल तादाद 108 हो चुकी है। इस बर्बरियत के खिलाफ लड़ते हुए 10 बहादुर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी शहादत का रुतबा पा चुके हैं। मजीद ताकुबी ऑपरेशन जारी हैं। दहशतगर्दों की मजीद हलाकतों और नुकसानात की इतलात पर ये एक्शन सामने आ रहे हैं। आपको बताएं कि बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जारी है। दहशतगर्दों ने 11 मासूम शहरियों को अपनी बर्बरियत का निशाना बनाया। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद अब 67 हो गई है। शहीद होने वालों में 5 मर्द, 3 खवातीन और 3 बच्चे शामिल हैं। ये वो मासूम शहरी हैं जिनको दहशतगर्दों ने अपना निशाना बनाया। ये 11 मासूम शहरियों को बर्बरियत का निशाना बनाया गया दहशतगर्दों की जानिब से, जिनका किला कमा करने के लिए पाक फौज पुरअज़्म है। और फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद अब 67 हो चुकी है। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन अब भी जारी है। इससे कबल पिछले 2 दिन में पंजगोर और शाबान में 41 दहशतगर्द मारे गए थे। इस तरह बलोचिस्तान में जहन्नुम वासिल किए जाने वाले दहशतगर्दों की तादाद 108 हो गई। 2 दिनों में 108 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशतगर्दों ने 11 मासूम शहरियों को अपनी बर्बरियत का निशाना बनाया। शहीद होने वालों में 5 मर्द, 3 खवातीन और 3 बच्चे भी शामिल हैं। जराये के मुताबिक ये खबर सामने आ रही है। अब कुल तादाद 2 दिनों में मरने वाले दहशतगर्दों की 108 हो चुकी है और दहशतगर्दों की तादाद 67 है जिनको आज हलाक किया गया है। फितनल हिंदुस्तान और फितना अल खवारिज के ये दहशतगर्द हैं जिनको बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अंजाम को पहुंचाया है। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जारी है। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्दों की तादाद 67 हो चुकी है। दहशतगर्दों ने 11 मासूम शहरियों को अपनी बर्बरियत का निशाना बनाया। शहीद होने वालों में 5 मर्द, 3 खवातीन और 3 बच्चे भी शामिल हैं। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान, उनसे डिटेल्स लेंगे। सुमेरा, बताइएगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। दहशतगर्दों की मुसद्दिका तादाद 67 हो गई है। इससे कबल पिछले 2 दिन का भी अगर हम इसमें बॉडी काउंट ऐड करें, पंजगूर और शाबान में 41 दहशतगर्द मारे गए थे हरनाई में। इस तरह अब दहशतगर्दों की कुल तादाद 108 हो गई है, जो अब से कुछ देर पहले हमने ही समा पर यह नंबर ब्रेक किया था। अब उसकी मुसद्दिका इतलात आ चुकी है। इस बर्बरियत के खिलाफ लड़ते हुए 10 बहादुर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहादत के रुतबे पर फाइज हुए हैं। मजीद इस वक्त फॉलो अप ऑपरेशन जारी हैं। मजीद हलाकतों और नुकसानात की भी इतलात आ रही हैं। गवादर में जिस बलोच मजदूर खानदान पर फितनल हिंदुस्तान ने बर्बरियत की, उसके हवाले से भी आपको बताते चले कि 11 मासूम गरीब बलोच शहरियों को अपनी बर्बरियत का निशाना बनाकर शहीद किया गया है। पहले 5 मासूम शहरियों की इतला थी, अब वो तादाद 11 हुई है। इनमें 5 मर्द, 3 खवातीन, 3 बच्चे शामिल हैं। जैसे आपने कुछ देर पहले बताया, सबका ताल्लुक बलोचिस्तान से है, जो मेहनत मजदूरी के लिए गवादर आए थे। इसमें मुलविस तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है और इन दहशतगर्दी के इन घिनौने वाकयात के खिलाफ गवादर के अवाम में शदीद गुस्सा पाया जाता है। गर्दोनवाह के इलाकों में दहशतगर्द अनासर के मुमकिन ठिकानों के खिलाफ भी मजीद ऑपरेशन जारी हैं। गरीब मजदूरों पर यह हमला वाज़ेह करता है कि फितनल हिंदुस्तान भारतीय ईमा पर बलोचिस्तान की न सिर्फ तरक्की और खुशहाली के खिलाफ सरगर्म है, बल्कि अब उन्होंने अपना फोकस और टारगेट जो है वो मासूम शहरियों पर सेट कर दिया है, ताकि मजीद हलाकतों की तादाद बढ़ाकर अपने बैरूनी आकाओं को खुश किया जाए। मगर उनके लिए बुरी इतला ये है कि फोर्सेज अपना ऑपरेशन जारी रखेंगे उनके खिलाफ। बिल्कुल, सिक्योरिटी फोर्सेज अपना ऑपरेशन उनके खिलाफ ऐसे ही जारी रखेंगी। हमें ज्वाइन किया है तज्जियाकार अहमद सईद मिनाज साहब ने। अहमद साहब, बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने के लिए। 67 मुसद्दिका तादाद हो गई है आज हलाक होने वाले दहशतगर्दों की। क्या आपके पास अपडेट्स हैं और क्या डिटेल्स हैं? जी, जो 12 मुख्तलिफ मकामात पे जो हमला आज रात को किया था, उसके लिए आर्म फोर्सेस, लेवीज, जो कि आर्म फोर्सेस हैं वो तमाम तैयार थे। एफटी उसमें पुलिस के और आर्म फोर्सेस के लोग, और अब तक तकरीबन 67 लोगों को जन्म हासिल किया जा चुका है। और उससे पहले एक दिन पहले हमने 37 दहशतगर्दों का जन्म हासिल किया था। तो बेसिकली बड़ा कोऑर्डिनेटेड किस्म की एक एफर्ट थी कि जिसके पीछे कैसे कोई तंजीम ही हो सकती है कि जो 12 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर मुख्तलिफ एफर्ट्स के साथ ऐसे जदीद वेपन्स के साथ जो एम्प्लॉय हो सके। तो इसके बड़े वाज़ेह तौर पे इशारे सारे इंडिया की तरफ जाते हैं। इनके मिलने वाले हथियार भी वही हैं जो तालिबान के रजीम के पास मौजूद है, और वहीं से तमाम चीज़ें कंट्रोल भी हो रही थी। इनकी जो कोऑर्डिनेटेड एफर्ट है, ये रॉ ऑफ कोर्स इसको चैलेंज कर रही थी और
اس کو سارے اسٹریم لائن بھی کر رہی تھی. تو اس کے لحاظ سے پاکستان کے آرم فورسز مکمل طور پر تیار تھے, اور جہاں جہاں پر بھی انہوں نے سر اٹھایا مختلف مقامات کے اوپر, انہوں نے انیشل ضرور پروپیگنڈے کے لیے ویڈیوز بنائی ہیں, لیکن وہاں پر فوراً ایف سی اور لیویز کے لوگ وہاں پہنچے ہیں جدید ہتھیاروں کے ساتھ, ود آل دیٹ کائنڈ آف موٹیویشن اور مورال کے ساتھ, اور الحمدللہ ود ان لیس دین 24 hours I would say کہ انہوں نے تقریباً 67 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا. تو اوور آل دیکھا جائے تو 110 پلس دہشت گردوں کو کارروائی کی گئی, اور یہ تمام بیسیکلی ریئیکشن ایک ڈیسپریٹ ایفرٹ ہے جو نیشنل پلان کے تحت دہشت گردوں کی سرکوبی کی گئی تھی پولیٹیکل گورنمنٹ کی مدد سے بلوچستان کے اندر. تو ایک قسم کا دوبارہ سے اپنے فٹ ہولڈ کو اچیو کرنے کے لیے, ریکوپ کرنے کے لیے یہ ایفرٹ ایک جاری ہے. تو لہٰذا اب تک جتنے بھی دہشت گرد تھے ان کا تقریباً ہم نے جو ہے وہ خاتمہ کر دیا. فیسیلیٹیٹرز اور جو آربیٹریٹرز ہیں ان کے وہ آن رن ہیں, ان کے پیچھے اب جا رہے ہیں. تو ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ضرور, ایک چیلنج ضرور انہوں نے کی, اپنے آپ کو دوبارہ سے ریسرفس کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آرم فورسز کی جو تیاری تھی انہوں نے ان کا اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دیا, اور ان کو شکست ہوئی ہے. لیکن اسٹل وی آر لوکنگ فار کہ یعنی کوئی ایسے فیسیلیٹیٹر یا ایسے کوئی آربیٹریٹر جس کے پیچھے یا کہیں پہ اگر چھپے ہوں تو وہاں سے ان کو باہر نکالا جا سکے. تو ایک کنٹینیوڈ ایفرٹ ہے جس کے لیے ہم وقت تیار ہیں اور لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی قوم کو جلد اچھی خوشخبری سنائیں گے. احمد صاحب, جو غیور عوام ہے بلوچستان کے وہ بھی اس کے خلاف جو ہیں وہ غم و غصے کا شکار ہیں اور اب پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اس چینج کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ وہ کلیئر کٹ دیکھ سکتے ہیں کہ کون ان کی سائڈ پر ہے اور کون ان کے خلاف ہے؟ دیکھیے, وہاں کی جو لوکل پاپولیشن ہے, جب سے نیشنل ایکشن پلان کو ہم نے ان ٹوٹیلٹی وہاں پہ لاگو کیا تھا اور اس پہ عمل درآمد کیا گیا, تو ان کے جو سٹیکس ہیں وہ بڑے ہیں, وہاں اکنامک ایکٹیویٹی جاری ہوئی, اور جو معاشی کا شکار تھے وہاں کے عوام وہ اب دوبارہ سے جو ہے اس کے اوپر اطمینان کا سانس لے رہے تھے. لیکن انفارچونیٹلی راک اور افغانستان کی جو عبوری رجیم ہے جو بیسیکلی پراکسی ہے انڈیا کی, ان کو یہ قابل قبول نہیں تھا. انہوں نے ایک لاسٹ ڈچ ایفرٹ ضرور کی ہے, لیکن اس کی مثال یوں ہی کہی جا سکتی ہے کہ جیسے ایک شمع بجھنے سے پہلے پڑپڑاتی ہے, وہی حساب کتاب تھا. لیکن چونکہ ہماری ہیومن انٹیلیجنس اگر آپ اوور آل دیکھیں تو 3 طرح کی انٹیلیجنس ہمارے پاس موجود تھی. ایک سیٹلائٹ کی مدد سے, دوسرا جو ان کی جو کالز تھرایا پہ اور سیٹلائٹ فونز کے اوپر وہ اپنے فیسیلیٹیٹرز کے ساتھ افغانستان میں بات کر رہے تھے, اس کو ہم پکڑ رہے تھے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ سب سے امپورٹنٹ چیز جو وہاں کے لوکلز ہیں وہ خود جو ہے انفارمیشن جو ہے مہیا کر رہے تھے کہ جس کی بیس پہ کوآرڈینیٹڈ رسپانس ہم جنریٹ کر پائیں. تو وہاں کے جو عوام ہیں وہ اس وقت پوری طریقے سے اپنی آرم فورسز کے ساتھ, اپنی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں, اور انہی کی بتائی ہوئی انفارمیشن اور جہاں پہ یہ لوگ چھپے ہوئے ہیں وہاں پہ آپریشنز کی جا رہے ہیں جس میں کامیابی مل رہی ہے. تو الحمدللہ چونکہ اسٹیکس پڑے ہیں, اور جو ایک ہمارا مشن ہے فیلڈ مارشل آرٹس منیر صاحب کا وننگ آف ہارٹس اینڈ مائنڈز کا, وہ بیسیکلی ٹرانسلیٹ ہو رہا ہے انٹو ایکچویلٹی. تو یہ تمام چیزوں کو سامنے رکھا جائے تو ایک ہول آف اے نیشن رسپانس جنریٹ کیا جا رہا ہے. چونکہ ٹیررسٹ کو چونکہ وہ مکس اپ ہو جاتے ہیں جنرل پبلک کے ساتھ, تو ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے, لیکن انشاءاللہ تعالی اپنی عوام کی مدد سے سب کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. احمد صاحب, دہشت گردوں نے عام اور نہتے شہریوں کو بھی اب نقصان پہنچانا شروع کر دیا. ان کی بھی جانیں ان کارروائیوں کے اندر جو ہم نے دیکھا کہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے دہشت گرد, جو کہ ناکام ہوئی, لیکن اس کے اندر نہتے شہریوں کی بھی جان گئی, جو ہمیشہ پاک فوج کا عزم ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہو. لیکن یہاں پر ہم نے یہ نقصان دیکھا, تو اب تو یہ دہشت گرد عام شہریوں کو بھی نقصان پہنچانا شروع ہو گئے ہیں, انہیں بھی مارنا شروع ہو گئے ہیں بلوچستان کے اندر ہی. لیکن بزدلانہ کارروائی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اگر آپ جا کے سول اسپتال کے اندر گھسنے کی کوشش کریں, یا وہاں پہ اسکول کے اندر چھپنے کی کوشش کریں, یا ودیٹ مٹر بینک کو راکٹ سے اڑا کر تو آپ ایک امپریشن کریٹ کرنے کی کوشش کریں. اور اب گوادر کے اندر سننے میں آ رہا ہے, بلکہ اب رپورٹ کنفرم ہے کہ ایک فیملی کو انہوں نے وہاں پہ شہید کیا کہ اس میں 3 بچے تھے, خاتون تھی اور اس گھر کا ایک مرد تھا. تو ان کو ہلاک کرنا, ان کو اس طرح سے شہید کرنا, ان کی ڈیسپریشن کو اور ان کی بزدلانہ کاروائیوں کو جو ہے وہ شو کرتا ہے. جیسے ہی وہاں پر آرم فورسز کے لوگ یا فور دیٹ میٹر لیویز اور پولیس کے لوگ یا ایف سی کے لوگ پہنچتے ہیں تو یہ آن دا رن ہوتے ہیں, یہ بھاگتے ہیں وہاں سے. اور پھر جو ان کو اگر وہاں پہ چھپنے کا موقع نہ دے, یا اگر وہ اس میں اپنے گھر میں اس کو پناہ نہ دیں, تو پھر یہ اس طرح سے معصوم شہریوں کو بھی جو ہے وہ شہید کرتے ہیں. تو لہٰذا ان کی ڈیسپریشن اور ان کی بزدلانہ کاروائیوں کو اجاگر کرتا ہے, اور یہ بڑے واضح طور پہ ان کے لیے بھی اشارہ ہے, راک کے لیے بھی اور افغانیوں کے لیے بھی, کہ عوام جو ہے پاکستان کی آرم فورسز اور اپنی گورنمنٹ کے ساتھ کھڑی ہے, چاہے ان کے پاس ہتھیار ہی کیوں نہ ہو. لیکن انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم دیکھیں گے کہ انہی عوام کی مدد سے اب آرم فورسز جو ہیں وہ کامیابی سے ہمکنار ہوں گی, اور ان دہشت گردوں کا مکمل طور پر اپنی سرزمین سے ہم قلع کما کریں گے.